ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سرمائی جا جیو بجرائی یار بنائی جا گولیا سرمائی جا جیو بجرائی یار بنائی جا تینوں کی کو غم دی میں گل رسا تینوں کی کو غم دی میں گل رسا سونے دے درود پہنچائی جا مدینے جاواں میں میرے مڑ کے مدینہ آواں میں ایک بار مدینے جاواں میں میرے مڑ کے مدینہ آواں میں لوکی نب دے پھرن مینوں گلیاں وچ لوکی نب دے پھرن مینوں گلیاں وچ لالی کملی تھلے لگ جاواں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے کہہ دو ذرا سبحان اللہ. اچھا ایسا ممکن ہے کہ ملتان والے اونچا بولتے ہو سبحان اللہ؟ ہو سکتا ہے ممکن ہو یا مجھے اونچا سنائی دیتا ہوں سبحان اللہ. آپ کے علاقے والے بھی بولتے ہیں سبحان اللہ. ملتان والوں کی ایک اور عادت ہے کہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولتے ہیں سبحان اللہ. اب جس کے ہاتھ سلامت ہوگا میرے بھائی آپ توجہ کیجیے گا, جس کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے گا سبحان اللہ. توجہ کیجیے گا. جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہدا سدا سویرا ہے. جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہدا سدا سویرا ہے. وچ قبر دے آگا آکھن گے وچ قبر دے آگا آکھن گے وچ قبر دے آگا آکھن گے وچ چھٹ دے ہوئے تے میرا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن ان کا چلنا نما اتبار کا حالت کیا ہوگا. جب حسن ان کا چلنا نما اتبار کا حالت کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا حالت کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
یار سبحان اللہ. اب میں کلام پیش کرتا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ پھر ماحول بنائیں گے تھوڑا سا. پہلے کچھ کلام پیش کر دوں آپ کے سامنے. سید اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا ایک کلام, عاشقوں کے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کا لکھا ہوا ایک کلام پیش کروں گا, اور بالخصوص میرے بھائی مصطفیٰ بھائی کے لیے کلام میں یہ پیش کر رہا ہوں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مصطفیٰ بھائی آپ کے لیے میں پیش کروں گا کلام, اور توجہ کیجیے انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا. اہل علم میرے سامنے بیٹھے, توجہ کیجیے گا. ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا, ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا, ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا, ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا, پھر پاؤ امتی کہاں, پھر پاؤ امتی کہاں رکھتا رسول کا, پھر پاؤ امتی کہاں, پھر پاؤ امتی کہاں رکھتا رسول کا, ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر. توجہ کیجیے گا, عاشقوں کے امام فرماتے ہیں کیا سبحان اللہ کہ پڑھتے ہیں یوں تو غیر میری کلمہ رسول کا, ارے پڑھتے ہیں یوں تو غیر میری کلمہ رسول کا, ارے جنت یوں سے ملے گی, جنت یوں سے ملے گی جو ہوگا رسول کا, جنت یوں سے ملے گی, جنت یوں سے ملے گی جو ہوگا رسول کا, ہوتا اگر زمین پر, ہوتا اگر زمین پر. امام فرماتے ہیں کہ جنازے کا احترام ہم کس لیے کرتے ہیں, سمجھو کیجیے گا. عاشقوں کے امام فرماتے ہیں کہ کرتے ہیں احترام جنازے کا اس لیے, ہوگا. عاشقوں کے امام فرماتے ہیں کہ سارا جہاں توجہ میں اللہ کی قسم, فرماتے ہیں توجہ کیجیے گا انشاءاللہ آپ کے امام کا زبر توجہ کیجیے گا. سارا جہاں توجہ میں اللہ کی قسم, پہنا تھا جب اویس نے, پہنا تھا جب اویس نے کرتا رسول کا, پہنا تھا جب اویس نے, پہنا تھا
جب ویس کرتا رسول کا ہوتا اگر زمین پر ہوتا اگر زمین پر دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا ارے جب تک علی نے دیکھا نا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا جب تک علی نے دیکھا نا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر مکہ سماعت کی عاشقوں کی امام فرماتے ہیں کہ نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں کس لیے احمد رضا کے نب پہ تھا احمد رضا کے نب پہ تھا نعرہ رسول کا احمد رضا کے نب پہ تھا احمد رضا کے نب پہ تھا نعرہ رسول کا ہوتا اگر زمین فرمائش کی گئی ہے سرائکی کلام پیش کروں گا انشاءاللہ آپ کو ایمان تازہ ہوگا اس بار جو میرے البم میں کلام آیا وہ پیش کروں انشاءاللہ آپ کو ایمان تازہ ہوگا سکو مدنی محمد چھوڑاونے بولتے اپنی زبان اللہ بولتا بولو سبحان اللہ جنہیں حد سلامت ہے تمہیں آتا چاہ کے بولو سبحان اللہ توجہ کی جائے انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا سکو مدنی محمد چھوڑاونے سکو مدنی محمد چھوڑاونے کیوں اسامی لاد سیدہ دادا بنے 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 سکو مدنی محمد چھوڑاونے سکو مدنی محمد چھوڑاونے اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے سرکار کی آمد نبی کا دیوانہ دونوں ہاتھوں میں اٹھا کے نبی کے نعرے کا استقبال کرے گا سرکار کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد میٹھے کی آمد اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے سکو مدنی محمد چھوڑاونے سکو مدنی محمد چھوڑاونے اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے چم چم محمد میں اکھیاں ٹھہرے ساتھ ارے چم چم محمد میں اکھیاں ٹھہرے ساتھ چم چم محمد میں اکھیاں ٹھہرے ساتھ وہ منکر سڑے سی جو بے بل بل سڑے ساتھ اسا چم چم کے اوکوڑی کھامنے اسا چم کے اوکوڑی کھامنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے اسامی لاد سیدہ دادا بنے
اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے سرکار کی جو کھاتے نبی کا صدقہ 11ویں 12ویں کلمے کا پڑھنے والا بھائی دونوں ہاتھ اٹھا کے نبی کے نعرے کا استقبال کرے گا سرکار کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد میٹھے کی آمد ججمش کے بولو میرے بھائی میں دعا دیتا ہوں اے رب ذوالجلال جو نبی کے نعرے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لگائے رات کو سوئے موت نہ آئے جب تک نبی کی زیارت نہ ہو جائے ہیں ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے گا سرکار کی آمد میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے سکو مدنی محمد چھوڑاونے سکو مدنی محمد چھوڑاونے اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے ارے منکر کیوں سڑ دے میلاد کیتے اونچا بولو سبحان اللہ منکر کیوں سڑ دے میلاد کیتے منکر کیوں سڑ دے میلاد کیتے او ہر جاتے رہ دے فسادات کیتے ہدا کٹ کٹ کے کو پر سجاونے اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے سرکار کی آمد آقا کی آمد پیچھے کی آمد سونے کی آمد دلبر کی آمد عزیشہ کی آمد سکو مدنی محمد چھوڑاونے اساں میلاد سیدہ مناونے اساں میلاد سیدہ مناونے کیا دو سبحان اللہ پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب پر سوائے کلام پیش کرتا ہوں سمجھو گے انشاءاللہ لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم بتلائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم بتلائے انوار بنائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو غم بتلائے انوار بنائے ہوئے ہیں کہہ دو سبحان اللہ ایسا فرماتے ہیں عقیدہ بیان کرتے ہیں توجہ کیجئے گا کہ نام آتا ہے ابو بکر عمر کا لب پر نام آتا ہے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو غم
بتلائے انوار لائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں کیا تو سبحان اللہ چلے دیوانوں کے لیے کلام پیش کرتے ہیں مل کر پڑھو میرے بھائی ثنا خانوں کی فہرست میں آپ اپنا بھی نام لکھوائیں پتہ چلے گا آپ سرکار کے عاشق ہوتے ہیں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ دیوانے جو بھی منگتے نے شہ ابرار دے دینے یہ جو الفاظوں کو ایسے کنورٹ کرتے ہیں تاکہ آپ بھی پڑھ سکیں کیسے تیرا تھاما میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا تھاما میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا تھاما میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ سنا گیا بغیر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا گیا بغیر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ تیرا تھاما تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا تھاما میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ اور توجہ کیجئے گا عاشق رسول جب مدینہ پاک جاتا ہے مدینہ پاک جا کے اس کی عبادت کیا ہے شاعر فرماتے ہیں توجہ کیجئے گا مدینہ پاک دے اندر میری